تو میرے اکبر جا بچڑے مراج میں نوکر بزرگ استاد ہو عمر سعد اللہ تیری نسل ختم کرے تو میرے اکبر جا بچڑے مراج چھوڑے اور یہ ٹائم ہے جڑا اکثر علماء تو سن دے ہو کہ زمین اکبر دے پیرا کو بوسے لین دیا دیا ہے حسین پہلی کنات دے اندر آیا ہے اکبر دے چہرے تے زردی آئی ہے بابا جیو میرا تسا بچڑا بابا میں کو ظالم دی برچی مار مکایا ہے بابا میں اگا نہیں وہیں سکدا بابا میں کوئی تھا ہی سما چا حسین نے جوان پت کو سمایا ہے چوٹ مستور کو کیتا سرمال دا اشارہ تریٹ پرددار جھنی اکبر دی لاش تے یا زہرہ دلال نٹھا ہے سات بی بی اندے چہرے تے موت دی زردی آئی ہے حسین رننا ہے میرا اللہ اتنا مردن یوں میں لاشا چاہی ودا اگر کوئی مڈی پرددار مر گئی تو میں لاشا کن گنوائسا حسین قریب آیا ہے انہیں ایک بی بی دات پکڑس تیرو کے فرمیندن اس میں صبر کر علماء لکھ دن پہلے علی بی بی وط لاشتے آ گئی ہے صبح را یعنی پورے 15 منٹ حسین دیئے کوشش رہی ہے ایک بی بی کو ہٹاویا پہلے علی بی بی وط لاشتے آ ونیا بی بی کو ہٹاویا پہلے علی بی بی وط لاشتے آ ونیا جدہ پرددار نے اکبر دی لاش نہیں چھوڑی نا اس ویلے میرے آقا نے کمر سدھی کیتی ہے انہیں پرددار نے ڈٹھس تے رو کے فرمیدن یا نساء اللہ تیرے حوصلے تو قربان او آل محمد پرددار انظر نہ الہی میں دیکھو میں کونہ بی بی آدھن انتا الامام تو امام حق ہے سید آتا ہے ہونتا ہے میں بہت کوشش کیتی ہے تو سب میرے اکبر دی لاش نہیں چھوڑی ہون احمر و کنہ بے امر الاماما خلو والا دی ہون میں امام تھی کیونکہ امدنہ میرے اکبر دی لاش چھوڑ دے ہو حکم امامت بی بی اترہ اترہ کاز چھٹ کے بائے گئیان دید میں اکبر تے حسین دکے حالتے جوان پتر کو اٹھایا سینے نال حسین اکبر دا سینہ ملایا ہے اتو زہرہ دلال نے باولایان ترائے دفعہ ارادہ کی تس میں جوان پتر دلا چاہ کے اٹھی جاں جدہ نہیں اٹھی سگیا سجے کھپیڑے کیا دائے کن گئیوں میڑے دردان دی بھائی وال 56 سال دی ضعیفہ بھین تم مار جھکی ہوئی رون دیو یگو والا یہ بھین مار ونی حکم تمہیں میرے آت دی بھائی وال میرا ہے جوان پتر میرے نال جوان دی لاز چوا میری سین بھی را دی کن دے پچھو والی ہے یا علی کر کے اٹھایا اس اتھائی نا اکبر دا سر جاکو 18 سال برکہ پالاس رو کے آدھی حسین ویر پوچھ دیو کو جاں اتنا ہکھا جو خیمج پیا چاہنا ہے اللہ جانے میدان چونکہ میں چاہ کے گھننا ہے سیاد رو کے آدھائی بیڑنا آپ رو نہ میں کروا متن کئی پردادار سن کے مارونجے خیمہ چوئی کلہ نہ چاہیا امہ زہرہ چوا چھوڑی آئی امہ زہرہ بکیہ چو آئی ہے میرے نال اکبر دلال چوائی سو ماشاءاللہ بہت ہی منظور اور مقبول مجلس سے عذاب اور جناب دے سامنے زینت ممبر ہے زاکر اہل بیت مداح آل محمد جناب خان امجد علی خان بلوچ صاحب اند فرن بعد زاکر آل یاسین مداح آل محمد قاری القصائد خزینۃ القصائد ایک عظیم ایک شریف اور باکردار باپ دے باکردار فرزند جناب سید فصاحت رضا مہدی صاحب آف داؤد خیل ذکر محمد والے محمد بیان فرمائے سن بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم کل ولیک الحجت ابن الحسن عسکری علیہ الصلوۃ والسلام صلواتک علیہ وعلا بائی فی آز سات و فی کل ساء من سات لیل و نہار ولیم و حافظ قید و ناصر و دلیل و عینا حتی تسکنہ و ارزقت و ان و تمتیہ فیہا طویلا
يا مسخر وسخر لي بحق دم المظلوم يا ملين الحديد على داود عليه السلام لين لي بحق حجاب أم المصائب عليه السلام كريم المجلس اعزاز اپنی بارگاہ قبول فرما بانی